बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक ताला का बहुत बड़ा एहसान हो रहा है आप पर कि आप कलमा पढ़ने की सआदत हासिल कर रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो बंदा अपने नबी पर भी ईमान लेकर आया, मुझ पर भी ईमान लेकर आया, तो अल्लाह तबारक ताला उसे दुगना अजर अता करते हैं। अगर हम कुरान के एक हरफ पढ़ेंगे हमें 10 नेकियां मिलेंगी, अगर आप पढ़ेंगे तो आप लोगों को 20 नेकियां मिलेंगी। अगर हम जो भी नेक काम करेंगे ना, हम मस्जिद में जाकर एक नमाज जमात के साथ पढ़ेंगे तो हमें अजर मिलेगा 27 नमाजों का। एक नमाज जमात के साथ पढ़ें तो आप लोग पढ़ेंगे तो आप लोगों को मिलेगा अपना 54 नमाजों का अजर, 54 नमाजों का। तो ये अल्लाह तबारक ताला का बहुत बड़ा एहसान हो रहा है आप पर, अल्लाह ने तौफीक दी है। और ये जो बाजी हैं जिनके तवस्सुल से आप लोग माशाल्लाह ये सादत हासिल कर रहे हैं, और इनके लिए भी यकीनन ये बहुत बड़ी नेकी की बात है। और इन्होंने बहुत एफर्ट की है, डॉक्टर साहब के साथ रब्ता किया, फिर उन्होंने मुझे कहा, वो चूँकि कुवैत में थे, तो अल्लाह तबारक ताला ये तौफीक दे रहा है। और सबसे पहले तो ये नज़रिया हमारा होगा कि ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलाम जो हैं वो अल्लाह ताला के बंदे हैं, अल्लाह ताला के रसूल हैं, वो अल्लाह ताला के बेटे नहीं हैं। यहूदी हजरत उज़ैर को अल्लाह का बेटा कहते हैं, मसीही वो हजरत ईसा बिन मरियम के बारे में अल्लाह ताला के बेटा होने का दावा करते हैं, जबकि जो हमारी किताब कुरान है वो इस नज़रिए की तरदीद करता है। और उनका ये भी कहना है कि वो सूली पे चढ़ा दिए गए, जबकि अल्लाह ताला फरमाते हैं वमा क़तलूहु वमा सलबू, ना उन्होंने सूली पे चढ़ाया ना कत्ल किया है, बल्कि अल्लाह ने जिंदा ही उनको आसमानों पे उठा लिया है। तो अभी इंशाल्लाह हम कलमा पढ़ते हैं। तो आप पर किसी किस्म का कोई दबाव तो नहीं है, होशो हवास में आप कलमा पढ़ना चाह रहे हैं? किसी के दबाव में नहीं है। बिल्कुल सही। अंकल आप भी अपना बताएं। जी नदीम साहब, आप खुशी से कलमा पढ़ना चाह रहे हैं माशाल्लाह? जी जी जी। यानी कोई प्रेशराइज तो नहीं आपको किया गया किसी किस्म का? किसी का भी मेरे ऊपर कोई प्रेशर नहीं है। बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे। उसके बाद जब कलमा बंदा पढ़ लेता है तो जो नमाजें हैं, फिर कुरान की तिलावत है, ये भी साथ साथ आपने इंशाल्लाह करना है। तो आप देखें अल्लाह तबारक ताला आपको ऐसा नूर अता करेगा कि उस नूर की वजह से हर बंदा ही आपसे मोहब्बत करेगा। अल्लाह ताला का खास एहसान और ख़ास करम। और फिर ये कि रोज़े हैं, रमज़ान की बरकत है और इसमें आप इस्लाम कबूल कर रहे हैं, तो अल्लाह तबारक ताला का बड़ा ख़ास एहसान और करम हो रहा है आपके ऊपर। तो अभी मैं जैसे जैसे आपको पढ़ाता हूँ उस तरह आप मेरे साथ ही पढ़ेंगे। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा अशहदु अल्ला इलाहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मैं गवाही देता हूँ, तो या मैं गवाही देती हूँ, दोनों तरह, मैं गवाही देता हूँ या मैं गवाही देती हूँ अल्लाह के अलावा कोई इलाह नहीं, अल्लाह ताला का ना कोई बेटा है, ना अल्लाह ताला की कोई बीवी है, अल्लाह ताला औलाद से भी पाक है और अल्लाह ताला बीवी से भी पाक है। और मैं इस बात की गवाही देता हूँ, गवाही देती हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे हैं और उसके रसूल हैं। मैं गवाही देता हूँ कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के बंदे हैं और वो अल्लाह ताला के रसूल हैं। क़यामत तक उनके बाद कोई रसूल नहीं आ सकता। चलें, अल्लाह ताला अब आप हमारे भाई हैं, हमारी बहन है, माशाल्लाह बहुत खुशी हुई है। और जो बाजी सबब बनी है अल्लाह ताला उनके लिए जन्नत के अंदर महल बनाए, बहुत खुशी हुई है। अल्लाह तबारक ताला आप लोगों को दीन इस्लाम के ऊपर इस्तिकामत अता फरमाए। अभी हम मुख्तसर सी दुआ भी कर लेते हैं। तो ये जो बाजी जिनकी वजह से कलमा पढ़े, इनका क्या नाम है? सादिया काजी। हाँ जी, सादिया काजी। सादिया बाजी, ठीक है जी।
چلیں جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، و الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث، اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ یا اللہ ہم تمام کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما۔ یا اللہ یقیناً تو اس موقع پر بہت زیادہ دعا کو قبول کرنے والا ہے۔ یا اللہ ہماری بہن سعدیہ جنہوں نے اتنی ایفرٹ کی، ہماری بہن پروین کو اور ندیم صاحب کو کلمہ پڑھا دیا، یا اللہ ہماری بہن سعدیہ کی جو نیک خواہشات ہیں یا اللہ ساری کی ساری پوری فرما۔ یا اللہ اس جوڑے کو استقامت عطا کرنا دین اسلام کے اوپر۔ یا اللہ تیرے پیغمبر نے فرمایا ہے کہ جو اس طرح مسلمان ہوتا ہے اسے دگنا اجر دیا جاتا ہے۔ یا اللہ ہمارے بھائی ندیم کو، ہماری بہن پروین کو یا اللہ دین اسلام کے اوپر استقامت عطا کرنا۔ یا اللہ دنیا بھی بہتر بنا دینا، آخرت بھی بہتر بنا دینا۔ یا اللہ یہ دعا کی قبولیت کا وقت ہے۔ یا اللہ ادھر سے رمضان کا مہینہ ہے، یا اللہ تو نے ان کے اوپر اپنا خاص فضل، خاص رحمت کی ہے۔ تیرا خاص فضل، تیری خاص رحمت نہ ہوتی تو یا اللہ یہ کبھی بھی اسلام قبول نہ کرتے۔ یا اللہ دین اسلام کے جو فرائض ہیں، احکامات ہیں، یا اللہ اس میرے بھائی اور بہن کو اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمانا۔ یا اللہ تو بڑا غفور ہے، بڑا رحیم ہے، بڑا ودود ہے، بڑی محبت کرنے والا ہے۔ یا اللہ جن لوگوں کو تو اپنی محبت عطا کرتا ہے، یا اللہ ہماری بہن سعدیہ کو اور اس جوڑے کو جنہوں نے کلمہ پڑھا ہے، یا اللہ جتنے بھی ہماری بہن کے رشتہ دار ہیں، یا اللہ میری بہن سعدیہ کے جتنے رشتہ دار ہیں سب کے مال جان میں رحمتیں برکتیں نازل فرما۔ یا اللہ جن کو تو اپنے مقربین بندوں میں شامل کر لیتا ہے، جن کو موت کے وقت تیرا سلام آتا ہے، جنت کا پیغام آتا ہے، یا اللہ ہم سب کو ان میں شامل فرما۔ یا اللہ ہمارے جتنے مسلمان بہن بھائی پریشان ہیں، یا اللہ فلسطین کے اندر ظلم کر رہے ہیں ظالم ان کے اوپر، یا اللہ ان یہودیوں کے اوپر اپنا غضب اور قہر نازل فرما۔ یا اللہ پوری دنیا کے اندر جہاں بھی مظلوم مسلمان ہیں، یا اللہ ان کی مدد فرما۔ یا اللہ پورے لاہور کے اندر جہاں بھی لوگ بیمار ہیں، یا اللہ اس کلمہ پڑھنے کی برکت کی وجہ سے ہماری بہن پروین کو یا اللہ صحت سلامتی والی لمبی زندگی عطا فرما۔ یا اللہ جو بھی بیماریاں ہیں، جسمانی بیماریاں ہیں، روحانی بیماریاں ہیں، یا اللہ ہر قسم کی بیماری کا خاتمہ فرما۔ یا اللہ قیامت والا دن ہو، یا اللہ 70,000 بندوں کا تو نے حساب نہیں کرنا۔ یا اللہ تو ہمیں بھی بلائے اور کہے کہ رمضان کے مہینے میں تم نے کلمہ پڑھانے کی سعادت حاصل کی تھی اور ہماری بہن سعدیہ کے توسل سے انہوں نے کلمہ پڑھا تھا، آج میں نے تمہارا کوئی حساب نہیں کرنا، بغیر حساب کے میری جنت میں چلے جاؤ۔ یا اللہ تو بڑا غفور رحیم ہے، بڑا غفار ہے، وہاب ہے، بڑی محبت کرنے والے ہے۔ یا اللہ تو نے اس جوڑے کے اوپر اپنی خاص رحمت کی ہے۔ یا اللہ تو اگر توفیق نہ دیتا تو یا اللہ یہ کبھی بھی اسلام قبول نہ کرتے۔ یا اللہ جس طرح انہوں نے اسلام قبول کیا ہے، یا اللہ ان کو استقامت عطا فرمانا۔ یا اللہ جو بھی ہمارے مسلمان بہن بھائی بے اولاد ہیں، یا اللہ سب کو نیک صالح اولاد عطا فرما۔ یا اللہ جس کے پاس رہنے کے لیے ذاتی گھر نہیں ہے، یا اللہ ان کو ذاتی گھر عطا فرما۔ یا اللہ جس طرح ہماری بہن نے اس جوڑے کو مسلمان کیے، ایفرٹ کی، کوشش کی، یا اللہ اس طرح مزید بھی لوگوں کو اسلام کی دعوت دینے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ مال کے اندر دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما۔ یا اللہ جن گھروں کے لیے تو رحمتوں کے برکتوں کے دروازے کھول دیتا ہے، یا اللہ ہماری بہن، یا اللہ اگرچہ ہماری ان سے کوئی ملاقات نہیں، ایک دین کا اخوت کا رشتہ ہے، اسلامی بہن ہے، یا اللہ ان کے گھر کے اوپر خاص اپنی رحمت برکتیں نازل فرما۔ یا اللہ جو جو ہم نے دعائیں کی ہیں، نیک تمنائیں جو بھی دل میں موجود ہے، یا اللہ پوری فرما۔ یا اللہ جو بھی مقروض ہیں غیبی خزانوں سے ان کی مدد فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين۔
جی بری سعدی آپ کو بھی بہت مبارک ہو، ندیم بھائی آپ کو بھی بہت مبارک ہو، اب آپ ہمارے اسلامی بھائی بن گئے ہیں، اور ہماری بہن پروین آپ کو بھی بہت مبارک ہو، آپ نے کلمہ پڑھا ہے، مسلمان ہوئے۔ آپ کو بھی بہت مبارک، آپ کا بہت بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے دنیا اور آخرت کے بہترین دروازے کھول دے، بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ آمین آمین آمین، جزاک اللہ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ جی، اللہ اللہ حافظ۔ حافظ اللہ حافظ۔